रहीम नाज़रीन, प्रोग्राम दस्तक में खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान शीरीन जुल्फ़िकार। नाज़रीन, फैसले की घड़ी आ गई है। कुलभूषण यादव जो कि भारतीय जासूस है, जिसकी किस्मत का फैसला कल शाम 7 बजे सुनाया जाएगा। आलमी अदालत इंसाफ जो कि कुलभूषण यादव की किस्मत का फैसला सुनाएगी। इस तमाम तर केस के सिलसिले में जो कि अब तक की फाइंडिंग्स रही है, इस केस से मुतालिक वो आपसे शेयर करूंगी। सबसे पहले 3 मार्च में भारतीय शहरी कुलभूषण यादव को पाकिस्तान ईरान सरहदी इलाके से गिरफ्तार किया गया। 3 मार्च की फाइंडिंग्स रही है और साथ साथ पाकिस्तानी फौज ने ये दावा किया कि कुलभूषण भारतीय बहरिया के अफसर और भारतीय इंटेलिजेंस इदारे रॉ के एजेंट है और उन्हें पाकिस्तान और ईरान के सरहदी इलाके सलमान से गिरफ्तार किया गया। साथ साथ नेक्स्ट फाइंडिंग ये भी बताती चलूं आपको कि 26 मार्च को हुकूमत पाकिस्तान ने भारतीय सफीर को तलब करके भारतीय जासूस के गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में दाखिले और कराची और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्वस होने पर बाज़ाब्ता एहतजाज किया है। 29 मार्च को कुलभूषण यादव के मुबैना एतराफ़ी बयान की वीडियो भी जारी की गई है। And I was running a business there, Kanmida Trading Company. It was a discrete, non-embassy based operation, exclusively meant to conduct meetings with Baloch insurgents and terrorists. The aim of these meetings was always to see that the aims and the targets of RAW to conduct the various terrorist activities within Balochistan. कुलभूषण यादव का ये एतराफ़ी बयान आपने मुलाज़ा किया। साथ साथ इस हवाले से आपको बताऊं कि कुलभूषण के खिलाफ बलूचिस्तान की हुकूमत ने दहशतगर्दी के दफात के तहत FIR दर्ज करवा दी, जबकि कुलभूषण यादव को फौजी अदालत ने मुल्क में दहशतगर्दी की सरगर्मियों में मुलव्वस होने का मुजरिम करार देते हुए सजाए मौत सुनाई गई उनकी जानिब से। जबकि 10 मई भारत ने कुलभूषण यादव को फांसी की सज़ा पर अमल रुकवाने के लिए आलमी अदालत इंसाफ में दरख्वास्त दायर की। 15 मई को आलमी अदालत में भारतीय दरख्वास्त की समाअत हुई और दोनों जानिब का मौक़िफ़ सुनने के बाद अदालत ने यह फैसला महफूज कर लिया। साथ साथ 18 मई को आलमी अदालत ने अपने फैसले में पाकिस्तान को हिदायत दी कि मुकदमे का हतमी फैसला आने तक कुलभूषण यादव को फांसी ना दी जाए। तो नाज़रीन, ये अब तक की जो फाइंडिंग्स रही है इस केस के सिलसिले में मैं आपसे डिस्कस कर रही थी, और साथ साथ देखना ये है कि कल शाम 7 बजे जो कि फैसला आएगा उसमें कुलभूषण यादव जो कि भारतीय जासूस है उसकी यकीनी तौर पर किस्मत का फैसला सामने आएगा कल शाम 7 बजे तक। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद है। मतीन हैदर साहब जो कि ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद से उन्होंने हमें ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया सर। और साथ साथ मजहब अल्लाह साहब है, सीनियर तज्ज़ियाकार है, उन्होंने भी हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन किया है और उनसे भी इस हवाले से बात करेंगे। और मतीन हैदर साहब की जानिब सबसे पहले मैं रुख करूंगी। मतीन हैदर साहब, बताइएगा अब तक की जो फाइंडिंग्स रही है, प्रोसीडिंग्स रही है, यकीनन तौर पर ये कहना दुरुस्त होगा कि भारतीय जासूस यानी कि कुलभूषण यादव की किस्मत का फैसला कल शाम 7 बजे सुना दिया जाएगा। जी शुक्रिया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, कल जो है वो आलमी अदालत इंसाफ कुलभूषण यादव से मुतल्लिक जो फैसला है वो सुनाने जा रही है, और इस वक्त पाकिस्तान और भारत के जो वफूद हैं वो हॉलैंड के दारुल हुकूमत हेग में पहुंच चुके हैं। और इस वक्त अभी जो ताज़ा इत्तलात हैं उसके मुताबिक पाकिस्तानी जो टीम है वो उसने मुशावरत भी की है और अब हम सलाह मशवरे भी किए हैं कि कल फैसले के बाद वो किस बयानिए को लेके मीडिया के सामने आएंगे। कल एक अहम चीज़ है वो ये है कि फैसले के बाद ना ही इंडिया को ना ही पाकिस्तान को बात करने की इजाज़त होगी, चूँकि कल हतमी फैसला होगा, लेकिन कवानीन के मुताबिक दोनों पार्टीज़ को वहाँ कमरा अदालत में बैठकर फैसला सुनना होगा। इसलिए भारत और पाकिस्तान के वफूद पहुँच चुके हैं। जहाँ तक आपका ये नुक्ता कि पाकिस्तान ने कितनी तैयारी की इस केस से मुतल्लिक, पाकिस्तान ने बेपनाह मेहनत की। तमाम तर एविडेंसेस जो कुलभूषण यादव के खिलाफ थे उसकी पाकिस्तान में तफरीब कारी की सरगर्मियों में मुलव्वस होने और पाकिस्तान में उसकी तफरीब कारी और दहशतगर्दी के नेटवर्क के नतीजे में जो कीमती जानें ज़ाया हुई, जो मईशत को अरबों डॉलर का नुकसान हुआ, ये तमाम तर चीज़ें पाकिस्तान ने जो है वो आलमी अदालत इंसाफ के सामने रखी। जो एदाद शुमार है उसके मुताबिक 1345 अफराद जो पाकिस्तानी शहरी हैं वो कुलभूषण यादव की दहशतगर्दी और तफरीब काराना सरगर्मियों के बायस जहाँ बहक हुए, और 7500 अफराद जो हैं वो दहशतगर्दी की
سرگرمیاں جن کا نیٹ ورک کلبھوشن یادیو چلا رہا تھا وہ اس کے باعث زخمی ہوئے اور $3 ارب کا نقصان، بڑی اماؤنٹ ہے، $3 ارب کا پاکستانی معیشت کو نقصان اٹھانا پڑا، جو کلبھوشن یادیو کی بلوچستان میں اور خاص طور میں کراچی میں دہشت گردی کی طویل سرگرمیاں تھی۔ وہ تمام حقائق اور اعداد و شماریں جو پاکستانی لیگل ٹیم نے، پاکستانی اٹارنی جنرل نے اور اس سے پہلے جو خاور قریشی جنہوں نے کاؤنٹر آرگومنٹ دیا، انہوں نے یہ تمام تر حقائق ہندوستان کی نہ صرف کلبھوشن یادیو کی، اس کے ساتھ انہوں نے کیس کو مضبوط کرنے کے لیے ماضی میں بھی جتنی بھارت کی جانب سے پاکستان میں دہشت گردی اور تخریب کاری کی جتنی سرگرمیاں ہوئی ان کا پردہ چاک کیا اور بتایا کہ بھارت آفیشلی ریاستی سطح پر، سرکاری سطح پر پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے، پاکستان میں دہشت گردی کی سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے نیٹ ورک چلاتا رہا ہے۔ اور کلبھوشن یادیو جو ہے وہ بالکل، اگر وہ سپائی نہیں تھا تو اس کے پاس جو بڑا سوال پاکستان نے اٹھایا تو اس کے پاس جو شناختی کارڈ تھا جو مبارک پٹیل کے نام پہ، یعنی جو پاسپورٹ اور وہ جعلی کیوں تھے؟ تو امید کی جاتی ہے کہ پاکستان نے جتنے تمام تر مضبوط دلائل دیے، تمام تر جو ڈاکومنٹری ایویڈنسز دیں وہ تمام عدالت کے سامنے رکھیں، اور پاکستان کو توقع ہے کہ عالمی عدالت انصاف تمام معروضی حقائق، پاکستان کے تمام آرگومنٹس اور ان تمام تر دستاویزی شہادتوں کے باعث توقع کی جا رہی ہے پاکستان کی جانب سے، لیکن تھوڑا سا ویری ویل ایکسپلینڈ آپ کی جانب سے کہ جو کہ بیسک اور انیشیل اس کیس کے سلسلے میں چیزیں رہی ہیں، اپڈیٹ سامنے آئی ہیں۔ متین حسن صاحب ساتھ ہی موجود رہے گا، چونکہ اس وقت مظہر اللہ صاحب بھی ساتھ موجود ہیں، انہیں بھی شامل گفتگو کریں گے۔ مظہر اللہ صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ سر پروگرام میں وقت دینے کے لیے۔ سر کل شام 7 بجے کلبھوشن یادیو کی قسمت کا فیصلہ سنا دیا جائے گا، آپ کیا سمجھتے ہیں واٹ کوڈ بی دا ایکسپیکٹڈ ڈیسیجن ریگارڈنگ دس کیس؟ دیکھیں جی، میں تو دیسی بندہ ہوں، متین حیدر صاحب کی میں نے گفتگو سنی ہے، انہوں نے تو بڑی فیکٹس اور فگر سامنے رکھ کے بات کی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس موسم میں یہ فیصلہ سنایا جا رہا ہے یہ موسم انڈیا کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ اس کی چند ایک مثالیں میں آپ کو دیتا ہوں۔ مثلاً ابھی حال ہی میں افغانستان سے متعلق فیصلہ ہوا ہے تو روس، چین، پاکستان اور امریکہ نے کیا ہے، انڈیا کو کسی نے پوچھا نہیں۔ تھوڑے دن پہلے جس تنظیم کو انڈیا اسپانسر کرتا تھا BLA، اس کو دہشت گرد قرار دیا، کچھ اور تنظیموں کو دہشت گرد قرار دیا۔ پھر اس کے علاوہ انڈیا کی جو معاشی صورتحال ہے اس کو بھی دھچکا امریکہ کی طرف سے لگا، تو رہی صحیح کسر جو تھی ورلڈ کپ میں پوری ہو گئی، بڑی سازشیں کی تھی انڈیا نے اور وہ ہاتھ ملتے رہ گئے، دیکھتے رہ گئے، کوئی اور جیت گیا۔ تو گزارش یہ ہے کہ میں تو سمجھتا ہوں کہ انڈیا کے لیے موافق حالات نہیں ہیں، تو یہ فیصلہ مجھے لگتا ہے کہ کلبھوشن یادیو کے خلاف آئے گا، اور ہو سکتا ہے اس میں بہت بھاری جرمانہ بھی انڈیا کو پڑ جائے کیونکہ پاکستان کا نقصان ہوا ہے اور یہ حاضر سروس آدمی پکڑا گیا ہے، اس میں انڈیا کی سول گورنمنٹ بھی انوالو ہے اور اس نے خود اعتراف بھی کیا۔ یہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ یہ فیصلہ کلبھوشن یادیو کے خلاف آئے گا اور پاکستان فتح یاب ہوگا، کیونکہ آج کل کا جو موسم ہے، جو حالات ہیں، وہ بھی انڈیا کے خلاف جا رہے ہیں۔ بالکل، تو متین حیدر صاحب ہاؤ مچ یو وڈ اینالائز دس سچویشن، کیونکہ اوبویسلی جس انٹرنیشنل کانٹیکس میں رکھ کر مظہر اللہ صاحب اس سچویشن کو اینالائز کر رہے ہیں، اوبویسلی وی آر ایکسپیکٹنگ کہ یہ فیصلہ پاکستان کے حق میں ہے انشاءاللہ تعالیٰ، لیکن سر واٹ وڈ بی دا نیکسٹ اسٹیپ فرام بھارت کی جانب سے اگر بات کی جائے، اگر یہ فیصلہ ان کے خلاف آتا ہے تو؟ جی بالکل، دیکھیے مظہر بلّہ صاحب نے ایک عمومی صورتحال کا ذکر کیا کہ جو موسم ہے، جو ہواؤں کا رخ ہے عالمی سطح پہ، وہ بھارت کے خلاف یقینی طور پہ جا رہا ہے۔ BLA کا انہوں نے بالکل بڑا، جسے کہتے ہیں بڑا ریلیونٹ ذکر کیا کہ امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے بلوچستان لبریشن آرمی کو محض چند ہفتے وزیر اعظم کے دورہ امریکہ سے قبل دہشت گرد تنظیم قرار دینا، یہ بھی بھارت کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہے، چونکہ BLA کو بھارتی سپورٹ تھی۔ اب آپ کا یہ کہنا ہے کہ اس فیصلے کے بعد اب نیکسٹ اسٹیپ کیا ہوگا؟ اگر فیصلہ کلبھوشن کے خلاف آتا ہے، یعنی بھارت کے خلاف آتا ہے،
اور اس کے بعد اب پھر کیس ڈسپوز آف ہو جائے گا، یعنی اس کے بعد اب کوئی نظر ثانی کی اپیل نہیں، کوئی اپیل نہیں، کوئی کچھ بھی نہیں۔ اگر فیصلہ ہندوستان کے خلاف آتا ہے، کلبھوشن کے خلاف آتا ہے، اور ہندوستان کو یہ سارے ہم مفروضوں پہ مبنی ہم پریڈکشنز کر رہے ہیں، اگر یہ آتا ہے کہ ہندوستان جو ہے اس کو پاکستان کو جرمانہ ادا کرنے کا حکم دیا جائے کہ جی کلبھوشن یادیو کی جو اس میں اعترافی بیان ہے پاکستانی لیگل ٹیم نے وہ بھی عالمی عدالت انصاف کے سامنے رکھا ہے، جس میں کلبھوشن یادیو بغیر کسی دباؤ کے تمام چیزوں کا اعتراف کر رہا ہے، اور اگرچہ کہ بھارت نے کاؤنٹر آرگومنٹس دیے ہیں لیکن بھارتی جو نکات ہیں ان میں قطعاً کوئی وزن نہیں تھا۔ فیبری میں جب یہ عالمی عدالت انصاف میں تاریخ ساز مقدمہ چلا تو اس وقت میں خود وہاں پہ موجود تھا، تمام تر چیزیں دیکھیں، پاکستان کی بھرپور مؤثر کامیاب تیاری تھی، لیکن چونکہ عالمی عدالت انصاف ہے اس سے ہم ایڈوانس میں پیشگی ہم کوئی ایسی پیشن گوئی نہیں کر سکتے کہ وہ کیا دینے جا رہی ہے، لیکن جس طرح فضل اللہ صاحب نے کہا جتنے مضبوط پاکستان کے دلائل پوائنٹس تھے کہ بھارت جو ہے پاکستان کے اندر دہشت گردی اور تخریب کاری کی سرگرمیوں کا ایک طویل عرصے سے نیٹ ورک چلاتا آ رہا ہے، اور وقتاً فوقتاً ماضی میں گزشتہ 40-50 برسوں میں کئی بھارتی جاسوس اور بھارتی دہشت گرد جو ہیں وہ پاکستان میں گرفتار ہوئے اور انہیں سزائے موت بھی ہوئی، جس میں سربجیت سنگھ شامل ہے، کشمیر سنگھ شامل ہے، رویندرا کوشک، یہ وہ والے جاسوس ہیں جنہیں باقاعدہ سزا سنائی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ تمام تر ایویڈنسز پاکستان نے رکھی۔ تو اگر اب فیصلہ بھارت کے خلاف آتا ہے تو یہ پاکستان کی یقینی طور پہ بہت بڑی فتح ہوگی، اور اس پہ بھارت کی عالمی سطح پہ انٹرنیشنل لیگل فرنٹ کے اوپر بھارت کی بہت بڑی سبکی ہوگی، چونکہ عالمی عدالت انصاف میں یہ خود کیس لے جا کے بھارت نے ثابت کیا ہے کہ کلبھوشن یادیو بھارتی شہری تھا، بھارتی نیوی کا سرونگ کمانڈر تھا اور بھارتی جاسوس تھا۔ اس سے بڑی اور کوئی ایویڈنس نہیں کہ ایک اسٹیٹ جو ہے وہ کلبھوشن یادیو کے خلاف جب پاکستان نے اسے سزا سنائی تو اس سزا کے خلاف وہ خود عالمی عدالت انصاف میں جانا، اس بات کا خود اعتراف ہے کہ وہ اسپائی تھا، اور جو پاکستان کے دو اہم نکات تھے اس کی آئی ڈی کے بارے میں، مبارک حسین پٹیل کے نام پہ اس کا جو جعلی پاسپورٹ تھا اور اس کی جو آئیڈینٹیفیکیشن تھی، پھر پینشن کا ریکارڈ جو ہے وہ ہندوستان نہیں پیش کر سکا۔ تو یہ وہ تمام تر مضبوط نکات ہیں جو عالمی عدالت انصاف کے سامنے ہیں، اسی لیے توقع کی جاتی ہے۔ یہ باتیں بالکل ایک جانب، لیکن تھوڑا سا اگر اس کا اسے ایک براڈر کانٹیکس میں بھی اگر تھوڑا سا دیکھا جائے، یقینی طور پر اگر فیصلہ بھارت کے خلاف آتا ہے تو اس بات کا جواز تو نہیں بنتا، بٹ اسٹل جو کہ استدعا کی گئی تھی بھارت کی جانب سے کونسلر رسائی کی، تو یہ پرپس کیا تھا؟ کیا اس کیس کو ریویو کرنے کا پرپس تھا؟ جی، جو مین بھارت کی جانب سے جو اس تمام تر کیس میں جب آرگومنٹ دیا گیا تھا، مین جو آپ کے نالج کے لیے اور ناظرین کے لیے وہ یہ تھا کہ ایکویٹ ریلیز اور ریٹرن، یعنی بریت، رہائی اور واپسی، یہ تو ہاں یہ یعنی 3 نقطے تھے کہ اس کو بری کیا جائے، اس کو رہا کیا جائے اور ہندوستان کو واپس کیا جائے۔ اس کا بھی پاکستان نے مؤثر انداز میں جواب دیا، اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ بالکل آپ کا جو نقطہ ہے کونسل رسائی کا بھی نقطہ انہوں نے اٹھایا کہ کونسل رسائی دی جائے۔ کونسل رسائی کے اوپر صرف آپ کی معلومات کے لیے ایک تو پاکستان اور بھارت کے درمیان 2 طرفہ ایگریمنٹ ہے، معاہدہ ہے 2008 کا کونسل رسائی کے بارے میں، تو ایک جو ایکسیس ہے وہ پاکستان پہلے ہی دے چکا ہے کلبھوشن یادیو کو، جب کلبھوشن یادیو کی والدہ اور اس کی اہلیہ جو ہے دفتر خارجہ میں ان کی ملاقات کرائی گئی، اور اس ملاقات میں بھارتی ڈپٹی ہائی کمشنر جے پی سنگھ بھی وہاں موجود تھے، اگرچہ کہ وہ ٹیکنیکلی ایک ڈفرینٹ طرح کا ایک ماحول تھا، لیکن ملاقات کروائی گئی، اس کی فیملی نے باقاعدہ ان کے ساتھ کمیونیکیشن کیا۔ تو اب جو ویانا اور جنیوا کنونشن کے تحت کونسل رسائی ہے وہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے، اور عالمی عدالت انصاف جو ہے وہ بیسیکلی انٹرنیشنل لاء کے تحت ویانا اور جنیوا کنونشن کے اوپر بیس کرتی ہے۔ تو عالمی عدالت انصاف اس پہلو کو بھی دیکھ سکتی ہے کہ ویانا کنونشن اور جنیوا کنونشن کونسل رسائی کے بارے میں کیا کہتا ہے، اس حوالے سے بھی جو ہے وہ عدالت ان تمام پہلوؤں پر دیکھ سکتی ہے۔ اور اگر فرض کریں کہ اگر
عالمی عدالت انصاف کی جانب سے پاکستان سے کہا جاتا ہے تو قونصل رسائی دے دی جائے، تو اس میں بھی پاکستان کی کوئی شکست نہیں ہوگی. قونصل رسائی پاکستان عالمی لا کے تحت، ویانا اور جنیوا کنونشن کے تحت اس کو پرووائڈ کر سکتا ہے، لیکن جو سزا کی معطلی ہے وہ بہت بڑا فیصلہ ہوگا. اس بارے میں ہم کچھ حتمی نہیں کہہ سکتے کہ آیا عدالت سزا معطل کر دے گی یا برقرار رکھے گی، اس بارے میں ہم کوئی پیشن گوئی نہیں کر سکتے. البتہ قونصل رسائی کا ایک نقطہ ہے جس کے اوپر جو ہے عدالت پاکستان سے کہہ سکتی ہے، لیکن اگر یہ بھی کہا گیا تو اس میں بھی پاکستان کی کوئی شکست نہیں ہے. وہ صرف محض ایک قونصل رسائی ہے. قونصل رسائی فراہم کر کے اگر ایسی بات آئی تو وہ پاکستان جو ہے اس کو وہ پرووائڈ بھی کر دے گا. جی بالکل ٹھیک ہے. متین حیدر صاحب ساتھ ہی موجود رہے گا، چونکہ اس وقت احمد بلال صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، ماہر بین الاقوامی امور ہیں، انہیں بھی پروگرام میں ویلکم کریں گے اور ان سے بھی اس موضوع پر بات کریں گے. السلام علیکم احمد بلال صاحب، بہت شکریہ سر پروگرام میں وقت دینے کے لیے. سر فرمائیے گا، کیس کے سلسلے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے کتنا اسٹرانگلی اس کیس کو پیش کیا ہے؟ سر دیکھیے، پاکستان کی وکلا کی ٹیم نے کیس اچھا پریزنٹ کیا، بیسٹ ایفرٹ بیس پہ کیا، اور جو بھی وکلا ہوتے ہیں اس لیول کے، اس سطح کے، وہ زور لگاتے ہیں، پرفارمنس پوری دینے کی کوشش کرتے ہیں. کچھ کنسٹرینٹس یقیناً ہر کلائنٹ کو جب آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں تو کچھ کنسٹرینٹس ہوتے ہیں اس کلائنٹ کے حوالے سے، لیکن وکیل اپنے فیس کے لیے نہیں لڑتا، اپنے پرائیڈ، اپنی اسٹینڈنگ، کریڈیبلٹی کے لیے لڑتا ہے. تو یقیناً انہوں نے کافی ایفرٹ کیا. پاکستان کے جو قریشی صاحب تھے اور اس کے علاوہ اٹارنی جنرل آف پاکستان کی جو سبمیشنز تھیں وہ بھی بڑی آرٹیکولیٹ تھیں. پہلے انہوں نے لارجر پکچر پینٹ کی، اس کے بعد قریشی صاحب نے تفصیل سے جو فیکٹس تھے ان کے بارے میں بات کی اور سلائڈ پریزنٹیشن وغیرہ بھی دکھائی. اور ظاہر ہے پھر انڈیا کی جانب سے اس کے جوابات تھے وہ اپنی جگہ. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کورٹ کیا فیصلہ کرتا ہے، بیکاز یہ ایک عالمی کورٹ ہے، عالمی عدالت انصاف ہے، اور اس میں بہت ساری کنسیڈریشنز ہوتی ہیں. بعض اوقات مقدمات کی میں صورتحال بہت واضح ہوتی ہے، قانون بہت واضح ہوتا ہے، تو آپ زیادہ ایکوریٹلی پریڈکٹ کر سکتے ہیں. اس میں قانون میں اور قانون کی انٹرپریٹیشن پر کافی ڈفرینسز ہیں، جینوئن لیگل ڈفرینسز بھی ہیں. اور اسی لیے غیر معمولی ڈیولپمنٹ کے طور پہ کورٹ نے کئی ممالک کو بھی سجیسٹ کیا کہ اگر وہ پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں اس قانونی نقطے کوئی وضاحت کے لیے، اپنی اسٹیٹ پریکٹس کو پریزنٹ کرنے کے لیے، تو ان کو بھی ایک طرح کی اوپن انویٹیشن رولز آف کورٹ کے نیچے دی، لیکن کوئی ملک آیا نہیں. تو گویا جو ججز ہیں ان کے ذہن میں ایک جینون ایمبیگوٹی ہے. وہ ایمبیگوٹی ٹرانسلیٹ پاکستان کے حق میں کس حد تک ہوتی ہے اور انڈیا کے حق میں کس حد تک ہوتی ہے، اس کی وضاحت تو فیصلے کی متن دے گا. ٹھیک ہے احمد بلال صاحب، لیکن جاننا آپ سے میں یہ بھی چاہ رہی ہوں کہ آبویسلی اس کیس کا اگر جائزہ، جس طریقے سے متین حیدر صاحب ہیز ویری ویل ڈسکرائب دا بیسکس آف دس کیس، بٹ 18 سے زائد ایسے سویلین اور فوجی جاسوس تھے جن کا جو ہے وہ فوجی عدالتوں نے جن کے خلاف سزائے موت سنا دی تھی. لیکن اس کانٹیکس میں کلبھوشن یادو کی اگر اسپیشلی کیس کے حوالے سے بات کی جائے تو بھارت کی جانب سے اسپیشلی اس کیس میں اتنا جو ہے وہ زیادہ کیوں ہیوی ویٹیج پایا گیا، کیوں اس پر جو وہ زیادہ زور دیا گیا اور اس کیس کو عالمی عدالت تک لے جایا گیا؟ What's your opinion on it? جی، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت نے یہ غلطی کی ہے اور پاکستان کو ایک اپرچونٹی دے دی تھی. جی. اور پاکستان نے اس اپرچونٹی کے جواب میں جو پاکستان کا کیس کلبھوشن کے خلاف ہی نہیں بلکہ بھارت کے خلاف، اس کو ڈاکومنٹ کیا ہے عالمی عدالت انصاف میں. یو این کے بڑے اتھینٹک فورم میں ایف آئی آر فائل کی ہے، اس کے جو کنفیشنل اسٹیٹمنٹ ہے میرا خیال ہے وہ فائل کی ہے، اور اس چیز کی وضاحت کی ہے کہ یہ در حقیقت ایک انڈیویجول کا کیس نہیں ہے بلکہ پوری انڈین گورنمنٹ کی نیبرنگ کنٹریز میں انوالومنٹ کا کیس ہے. پاکستان کا در حقیقت یہ کیس بنتا ہے، اور جب بھی اس کیس کے حوالے سے بحث چاہے وہ سیاسی حوالے سے بنے چاہے وہ اسٹریٹجک حوالے سے بنے، تو پاکستان اس کے کاؤنسلر ایکسس کی انٹرپریٹیشن سے زیادہ اس میں انٹرونشن کے ایسپیکٹ کو پاکستان کو چاہیے میڈیا میں، گلوبل فورمز میں ہائی لائٹ کرے، اور اس کی قانونی بنیاد اس کیس میں فائل کی ہوئی ڈاکومنٹیشن پاکستان کو ہمیشہ پرووائڈ کرتی رہے گی.
बिल्कुल सर, लेकिन जिस तरीके से मतीन हैदर साहब, अहमद बिलाल साहब ने भी इस हवाले से बात की, काउंसलर एक्सेस की, साथ साथ आपने भी इस हवाले से ज़ाहिर जिक्र फरमाया, लेकिन ये जो केस है स्पेशली कुलभूषण यादव का, क्लियर इट्स दहशत गर्दी से रिलेटेड अगर आप बात की जाए, टेररिस्ट से हवाले केस बनता है सर, तो जो काउंसलर रसाई आपने भी फरमाया कि इससे पहले दी गई थी, क्या आप समझते हैं कि वो वाकई इट वाज क्रेडिबल, इट वाज परफेक्ट डिसीजन टू गो फॉर? जी देखिए, काउंसलर एक्सेस का जो इशू है, मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ जब दूसरे मामलात इन द इन्वेस्टिगेशन हो, बिकॉज एक तो आपका था एस्पिनाज का, लेकिन जो दूसरा वकूआ है विच इज़ एट्रीब्यूटेबल टू कुलभूषण, वो ऑफेंसिव वेजिंग ऑफ वॉर ऑन द स्टेट सेक्शन 121 का जो दूसरी FIR कटी हुई है, वो बहुत संगीन इल्ज़ाम है। उसके अलावा जो कुलभूषण यादव का लीगल स्टेटस पाकिस्तान के लॉ के नीचे बनता है, वो एनिमी एलियन का बनता है, और एनिमी एलियन जो है उसको डिसएंटाइटलमेंट है पाकिस्तान के कवानीन के नीचे भी, इवन फंडामेंटल राइट्स की प्रोटेक्शन की। आर्टिकल 10 भी ये कहता है, आपका सेक्शन 82 सिविल प्रोसीजर कोड का भी कहता है, उसको दादरसी के लिए भी फेडरल गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए। यानी कि जो शख्स पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहा है, गैर मुल्की शहरी है, तो वो एनिमी एलियन की लीगल कैटेगरी में शुमार किया जाएगा, और इसलिए जब वो उसको इन्वेस्टिगेशन बाकी FIR की जारी और सारी है, तो ऐसे मौक़ों पर काउंसलर एक्सेस जो है वो उस इन्वेस्टिगेशन में रखना अंदाजी कर सकती है, उस इन्वेस्टिगेशन को डिस्टर्ब कर सकती है। काउंसलर जो है कोई ऐसे इशारे दे सकता है, कोई ऐसा मैसेज दे सकता है जिससे दूसरी जो पूरी इन्वेस्टिगेशन ऑन गोइंग है वो डिस्टर्ब हो सकती है, वो कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान जो है वो इन सब चीज़ों को जहन में रखते हुए जो भी जजमेंट आएगी उसकी इंटरप्रिटेशन इस तमाम हालात और वाक़यात में करेगा, और जजमेंट अभी आने दीजिए, देखते हैं कि ये ऑब्जर्वेशन आपकी सूरत में है या नहीं है, उनका केस डिसमिस होता है, ये महज एक रिकमेंडेशन है, तो फिर उसके हिसाब से हम इस बहस को आगे बढ़ाएंगे कि इसकी इंटरप्रिटेशन, इसकी इम्प्लीमेंटेशन के जो दूसरे प्रेसिडेंट्स हैं, अगर इस तरह का कोई डायरेक्शन या एडवाइस या रिकमेंडेशन या जनरल ऑब्जर्वेशन आती है, तो उसको क्या लीगल ट्रीटमेंट दिया जाना चाहिए, इस पर भी बहुत ज़्यादा जो है वो स्टेट प्रैक्टिस मौजूद है, उसकी रोशनी में फिर इसका जायज़ा लिया जाएगा। जी ठीक है, अहमद बिलाल साहब साथ ही मौजूद रहेगा, मतीन हैदर साहब भी चूँकि इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। मतीन हैदर साहब, इसी सवाल की से ही आपकी जानिब आना चाहूँगी, इसी सवाल के साथ भी कि यकीनी तौर पर आपने डिस्कस भी किया काउंसलर एक्सेस के हवाले से, जो कि उन्हें पहले भी इस केस में दिया गया, और अहमद बिलाल साहब भी जो बात कर रहे हैं बड़ी दुरुस्त है कि इस तरह के जो काउंसलर एक्सेस हैं वो ऑब्वियसली इन्वेस्टिगेटिव प्रोसेस को मज़ीद हेल्पफुल बनाने के लिए दिए जाते हैं। हाउ यू सी दिस इन दिस कॉन्टेक्स्ट के विच इज़ द वन हु इज़ अ डिक्लेयर्ड टेररिस्ट, क्या उसे वाकई काउंसलर एक्सेस जो दिए गए हैं, और अगर इस तरह से जो सदा भी की गई है, क्या वो वाकई इन्वेस्टिगेटिव प्रोसेस में किस हद तक मददगार साबित हो सकते हैं, रहे हैं? जी बिल्कुल शुक्रिया। देखिए, जो खासे अहम और मौसर नुकात अहमद बिलाल सूफी साहब ने केस के हवाले से बयान किया, और उससे पहले मैंने भी वही नुक्ता पेश किया था कि खुद आलमी अदालत इंसाफ में ये केस ले जाकर भारत ने खुद साबित किया कि कुलभूषण यादव जो है उनकी आर्म फोर्सेस का एक कमांडर है और जासूस है। और अब जहाँ तक काउंसलर रसाई का मामला है, तो वो एक काउंसलर रसाई तो पाकिस्तान दे चुका है, और इसका रेफरेंस जो है वहाँ पे जब आलमी अदालत इंसाफ में पाकिस्तानी लीगल टीम जब अपने आर्गूमेंट्स दे रही थी, उन्होंने वो तमाम तर रिकॉर्डिंग और तमाम शवाहिद अदालत के सामने रखे कि उन्होंने उसकी फैमिली को भी मिलवाया और JP सिंह से भी मुलाकात कराई। लेकिन अब अगर अदालत की जानिब से ऐसा कोई फैसला आता है, तो उसमें जब काउंसलर एक्सेस की अगर अगेन इफ एंड बट्स अगर उसमें बात की जाती है, तो उसमें काउंसलर रसाई में भारतीय सफारतकार के साथ साथ एक पाकिस्तानी सफारतकार भी मौजूद होगा, और जो इस बात पे नज़र रखेगा कि क्या गुफ्तगू हो रही है। तो अगर ऐसी कोई चीज़ आती है, तो यकीनी तौर पे मैं समझता हूँ वो भी कोई पाकिस्तान के लिए इतनी बड़ी परेशानी की बात नहीं होगी। अभी तक जो हॉलैंड में और यूरोप में जो मुबस्सरीन है जो इस केस के ऊपर गहरी नज़र रखे हुए, वो ऐसी पेशन गोई कर रहे हैं कि शायद अदालत पाकिस्तान को काउंसलर रसाई का कहे, और अगर ऐसी चीज़ आती है तो इसमें पाकिस्तान के लिए ना ही ये कोई शिकस्त होगी, ना ही कोई परेशानी की बात होगी, और पाकिस्तान को ये काउंसलर रसाई जो है वो जेनेवा कन्वेंशन के तहत
اگر دینا پڑ جائے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں, کوئی اس میں ایسی قباحت نہیں. پاکستان کے پاس اس کا ریکارڈ ہوگا, پاکستانی ریپرزنٹیٹو اس میں ہوگا, اور کونسل رسائی کے بعد اگر اس میں جو ہے کلبھوشن جادیو کو اگر کسی اٹارنی کی ضرورت پڑتی ہے, اس میں بھی پاکستان جو ہے اس کی تمام تر کیس میں, تمام کنورسیشن میں اس کی نظر ہوگی. میرا نہیں خیال کہ اٹارنی تک نوبت جائے گی. کونسل رسائی میں صرف جو ہے وہ ایک بھارتی سفارتکار موجود ہوتے ہیں جو اس سے بات کرتے ہیں کہ وہ جو بھی اس کی کیس کے حوالے سے جو بھی جزیات ہوں گی, جو بات چیت ہوگی. لیکن یہ بھی ایک پیشن گوئی ہے کہ عدالت شاید ایسا کہے, اور اگر ایسا کہے تو پاکستان یقینی طور پہ اس فیصلے کا بھی پابند ہوگا. لیکن ایسے امکانات نہیں ہے کہ عدالت بالکل ہی کلبھوشن جادیو کی جو سزا ہے اسے اڑا کے رکھ دے. اس میں ہم نے دیکھا تھا, جب میں خود وہاں عالمی عدالت انصاف میں فیبری میں تھا, پاکستانی لیگل ٹیم کی بے پناہ محنت تھی, تیاری تھی, اور تمام تر نکات تھے, ڈاکومنٹس تھے, آڈیو ویڈیو ریکارڈ تمام تر جو ہے وہ تمام عدالت کے سامنے رکھا ہوا ہے. اسی لیے بڑا وقت لگا عدالت کو اس فیصلہ مرتب کرنے میں. اس لیے اب کل دیکھا جائے کہ عدالت کیا فیصلہ دیتی ہے. ٹھیک ہے. متین حیدر صاحب, اوبویسلی جس طریقے سے آپ نے بات کی تو پاکستان اس سچویشن میں کتنا پابند ہوگا اس فیصلے کو, اگر یہ خدا نخواستہ یہ فیصلہ اگر جو ہے وہ اگینسٹ آتا ہے تو کتنا پابند ہے پاکستان اس سلسلے میں اس کیس کے ساتھ اور اس فیصلے کے ساتھ سٹینڈ کرنے کے لیے؟ جی, بڑا اہم نقطہ آپ نے اٹھایا. دیکھیے, عالمی عدالت انصاف اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت بنی ہے, اور اس میں جو بھی فیصلہ آئے گا ہندوستان اور پاکستان دونوں اس فیصلے کو ماننے کے پابند ہوں گے. اگر جو ہے ہندوستان کے خلاف آتا ہے تو ہندوستان اس فیصلے کو منوان ماننے کا پابند ہوگا, اور اگر پاکستان کے حوالے سے اس میں کوئی چیز آتی ہے یا پاکستان سے کونسل رسائی کا کہا جاتا ہے, یہ جو بھی چیز آتی ہے XYZ ABC جو بھی اس میں آتی ہے, تو عالمی قانون کے تحت اقوام متحدہ کے جو انٹرنیشنل ان کا جو چارٹر ہے, جو قوانین ہے, اس کے تحت پاکستان عالمی عدالت انصاف کے فیصلے سے روگردانی نہیں کر سکتا, اور اب اس فیصلے کے خلاف مزید کسی قسم کی کوئی اپیل یا نظر ثانی کی اپیل کی بھی کوئی گنجائش نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ متین حیدر صاحب اس کیس کے سلسلے میں تفصیلاً بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے. ساتھ ساتھ مظہر بلال صاحب ہمارے ساتھ سینئر تجزیہ بھی موجود ہے, اور ہمیں جوائن کیا تھا امر بلال صاحب نے. آپ تینوں حضرات کا بہت شکریہ. ناظرین, وی آر ٹیکنگ اے شارٹ بریک اوور ہیئر. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو obviously بات کی جائے گی کہ وفاقی کابینہ کی جانب سے آج کابینہ کے اجلاس میں ایک بہت ہی امپورٹنٹ ایشو جس پہ اگر بات کی جائے کہ پولیتھین بیگز کے استعمال پر پابندی کی منظوری دے دی ہے آج کے کابینہ کے اجلاس میں. ذرا بات کریں گے, ہمارے ساتھ منسٹر برائے موسمیاتی تبدیلی زرتاج گل صاحبہ بھی موجود ہوں گے. ان سے بھی اس حوالے سے جانیں گے کہ یہ وہ انیشیٹو ہے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے پہلے بھی اٹھایا گیا تھا اور اب باقاعدہ طور پر اس کی منظوری دے دی گئی ہے. کیا آلٹرنیٹیوز ہیں جو کہ پلان کیے گئے ہیں, واقعی پلان بھی کیے گئے یا نہیں پلان کیے گئے, اس حوالے سے بھی ماہر ماحولیات بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. ان سے بھی ذرا تفصیلاً اس موضوع پہ گفتگو ہوگی. بٹ وی آر ٹیکنگ اے شارٹ بریک اوور ہیئر. اسٹے ود اس, یو آر واچنگ دستک. ویلکم بیک ناظرین. تو جس طریقے سے بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ وفاقی کابینہ کا آج اجلاس ہوتا ہے اور اس اجلاس میں یہ طے کیا جاتا ہے, اس بات کی منظوری دی جاتی ہے کہ اسلام آباد میں پولی ایتھین بیگز کا استعمال اب نہیں, کیونکہ ظاہر ہے اسلام آباد میں پولی ایتھین بیگز کے استعمال پر مکمل طور پر پابندی عائد کی جاتی ہے. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی صاحبہ زرتاج گل صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا. ان سے بات کریں گے اس موضوع پہ. زرتاج گل صاحبہ, بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کے لیے. فرمائیے گا کہ اوبویسلی انیشیٹوز اور اقدامات تو پہلے بھی اس کا اعلان کیا گیا ہے, لیکن اب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے وفاقی کابینہ میں آج اجلاس ہوتا ہے جس میں آفیشلی اس چیز کو بین کیا جاتا ہے پولیتھین بیگز کے استعمال پہ. تو یہ بتائیے گا کہ کیا نمبرز اب تک سامنے آئے ہیں, کیا ڈینجرز تھے جو کہ اس پولیتھین بیگز کی وجہ سے دیکھنے میں آئے ہیں, جس کی وجہ سے بالآخر یہ نوبت آتی ہے کہ اس اسلام آباد میں اس پولیتھین بیگز کے استعمال کو بین کیا جاتا ہے. اینڈ وائی اونلی اسلام آباد, وائی ناٹ امپلیمنٹنگ دس ہول اوور دا کنٹری؟ جی زرتاج گل صاحبہ.
पहला तो इनिशिएटिव ये था शरीन कि जब मैंने ओथ लिया तो जब मैं सिविल सोसाइटी में जाती थी, मीडिया के सामने जाती थी, तो मुझसे अक्सर ये सवाल करते थे कि आप लोगों का मैंडेट क्या सिर्फ दरख्त लगाना है? नो डाउट दरख्त बहुत बड़ी बात और हमारा बिलियन ट्री सुनामी एक प्रोजेक्ट है, पाकिस्तान के माथे का झूमर है। लेकिन ये कि फिर मैंने जब उसके ऊपर अपनी मिनिस्ट्री के ऊपर काम करना शुरू किया तो मुझे तो पता चला कि हमारी तो फील्ड ही बहुत फास्ट है, हमारा तो क्रेडिट ही बहुत ज़्यादा है अगर हम काम करना चाहें। तो उसमें ये एक था कि हम बेजल कन्वेंशन के तहत प्लास्टिक पोल्यूशन के ऊपर हम लोग काम कर सकते हैं। और आप बड़े बड़े पाकिस्तान के अंदर ऐसे एरियाज हैं जिधर चिड़िया पर नहीं मार सकती है। मैं एटॉमिक एनर्जी की बात करती हूँ, आर्मी एरिया की बात करती हूँ, सेंसिटिव एरियाज की बात करती हूँ। वहाँ कोई चिड़िया पर नहीं मार सकती, इंसान नहीं जा सकता, लेकिन अगर आप हाई सेंसिटिव एरिया में से गुजरें तो आपका जो है वो शॉपिंग उड़ते हुए बैग आपका जो है वो इस्तकबाल करेंगे। तो इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि पाकिस्तान में इतना एक्सेसिव यूज हो गया है सिंगल यूज प्लास्टिक बैग का कि तीन रैपर के अंदर उनको डाला जाता है कि एक टॉफी भी लेनी है तो उसके लिए एक शॉपिंग बैग चाहिए प्लास्टिक का, अगर रोटी लेनी है तो वो भी, यहाँ तक कि गर्म चाय तक भी उसमें से डाली जाती है। सीवरेज का निजाम हमारा बेड़ा गर्क है, जब तक सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट नहीं आता, जब तक हमारे रिसाइकल यूनिट नहीं चलते, शॉपिंग बैग का इस्तेमाल हमारे मुल्क के लिए बहुत ज्यादा खतरनाक है। और हमारी खूबसूरती में जो हमारा एक लैंडस्केप बहुत खूबसूरत है उसके लिए बहुत ही हैजर्डस भी है। बिल्कुल ज़ताजकुल साहबा, आप लोग फरमाते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि एक अवाम दोस्त पार्टी है, तो यकीनी तौर पर देखना यह है कि ऐसे इकदाम यकीनी बेहतर है अगर माहौलियाती तब्दीली के हवाले से बात की जाए तमाम सर्कमस्टांसेस में रहते हुए, बट स्टिल अवाम दोस्ती के नाते क्या ऐसे ऑल्टरनेटिव्स हैं जो कि इस पॉलीथीन बैग्स के बैन के बाद अब अवाम के लिए खोल दिए गए हैं या दिए गए हैं, उन्हें सजेस्ट किए गए हैं? जी शरीन, हमारे पास बहुत ज़्यादा अच्छे प्रोडक्ट्स आते हैं जो पाकिस्तान मैन मेड होती हैं। दुनिया से भी बाहर से भी हमारे पास इनोवेटिव आइडियाज आ रहे हैं। जो हमारे यहाँ मुल्क में जूट बनता है या जो बोरी जिससे बनती है उसके, या फिर ये जो खजूर के पत्तों से जो है बायोडिग्रेडेबल भी हमारे पास आ रहे हैं। लेकिन मैं अगर मुझसे सिंगल हैंडेडली अगर आप मेरा पर्सपेक्टिव या मेरा आइडिया मुझसे सुने तो मैं तो किसी चीज़ को भी सपोर्ट नहीं करती हूँ। मैं सिर्फ सपोर्ट करती हूँ कि हाथ से बने हुए जो कपड़ों के बैग्स होते हैं वो इस्तेमाल किए जाएं। रिसाइकल पेपर के जो है जो पेपर मैश है जिसको बोलते हैं उसके बैग इस्तेमाल कर लीजिए जाएं। वो हमारे यूनिट्स हमारे मुल्क में ऑलरेडी, और हमारी खवातीन के पास बड़ी क्राफ्टमैनशिप है कि वो कपड़ों के बने हुए थैले बड़े आसानी से इस्तेमाल कर सकती थी। और ये हमारा कल्चर है, हमारे माँ बहनों ने और हमारे दादी ने, हमारे जो पुराने हमारे वो ज्यादा होते थे, वो बाजार जाते थे अपना कपड़ा और थैला लेकर जाते थे। जब रोटी लेने जाते थे तंदूर पे तो वो रुमाल घर से लेकर जाते थे कि जिसमें हमें रोटी लपेट के दे दे। ये प्लास्टिक शॉपिंग बैग का तो ये एक तरीके से यूं समझे कि थोड़ी सी नालायकी और सुस्ती है हमारी कि जी इजी यूज है। इजी यूज करते करते हमने पूरे पाकिस्तान को जो है वो प्लास्टिक बैग से भर दिया है। तो ये एक हमारा सोल्यूशन है जो मुझे सबसे अच्छा नजर आता है कि एक तो ये कि हैंडमेड कपड़ों के बने होने चाहिए, जूट के, और जिसमें हम आटे के थैले इस्तेमाल करते हैं। इसकी बड़ी खूबसूरत फॉर्म हमारे पास आई है। ग्रीन बैग्स हमारी मिनिस्ट्री ने भी इंट्रोड्यूस किए हैं और अब आप देखेंगे आज ये जो हमारी कैबिनेट ने अप्रूव किया है, इसके बाद इंशाल्लाह आपको मेरी एक प्रॉपर कैंपेन नजर आएगी मीडिया पे भी, और मैं हर मिनिस्ट्री जाके हर मिनिस्टर को और उनके लोगों को ये दूंगी, वो बैग्स फिर आपको वो नजर आना शुरू हो जाएंगे। लेकिन एक और आइडिया हमारे पास आया है कि स्टार्च से बने हुए बैग है कि जिसको फिर आप पानी में घोल के पी लें, वो बिल्कुल ही मुजरे सेहत नहीं है। तो बहुत सारे काम हो रहे हैं, लेकिन मैं खुद जो सपोर्ट करती हूँ, मैं हाथ से बने हुए बैग्स, कपड़ों के और पेपर मेशे के बैग्स को ही मैं सपोर्ट करती हूँ, या फिर खजूर के पत्तों के बहुत खूबसूरत इनोवेशन है। आप हमारे साउथ में देखें तो बिल्कुल ज़ताजकुल साहबा, ये तो ऑल्टरनेटिव्स हैं। अब देखना ये है कि क्या वाकई ही ये कितने अवाम के लिए जो है एक्सेसिबल दिए जाते हैं, उनकी पॉकेट को किस हद तक ये सपोर्ट करते हैं, दैट्स इवन क्वेश्चन। बहरहाल ज़ताजकुल साहबा, शॉर्टली आपसे बिलियन ट्री मंसूबे के हवाले से भी जानना चाहूंगी, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफ़ी तनकीद की जद में रही है इस बिलियन ट्री मंसूबे के हवाले से। क्या इनिशिएटिव्स हैं जो कि लिए गए हैं इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए? क्या डेडलाइंस हैं जो कि फाइनली अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस पर अमल कर रही है? जी बिल्कुल, एक तो ये कि बिलियन ट्री सुनामी पे बेशक क्रिटिसिज्म करनी चाहिए, मगर मेरी आपसे के तवसत से पूरे मीडिया से एक तो ये आप हमारे साथ कैंपेन जरूर चलाएं कि जी सिंगल यूज जो है वो प्लास्टिक बैग को हमें बैन करना है। इसको हमने खुद से सिविल सोसाइटी के बगैर हम कुछ नहीं कर सकते हैं, अवेयरनेस के बगैर हम कुछ नहीं कर सकते हैं। जैसा होता है ना से नो टू ड्रग्स, तो इसी तरह जी से नो टू सिंगल यूज ऑफ प्लास्टिक बैग। और जहाँ तक आपने बिलियन ट्री सुनामी की बात की, देखिए हर कोई जो है क्रिटिसिज्म तो करता है, लेकिन जब तक गर्मी पड़ती है तो सायादार दरख्त के नीचे जो है
وہ اپنی گاڑی لگانا پسند کرتا ہے. اسٹاپ پہ اگر آپ دیکھیں تو لوگ مر رہے ہوتے ہیں. ہم اپنی پارلیمنٹ کے اندر ہماری جو ہے وہ پارکنگ ایریا میں گاڑی میں جب ہم جا کے بیٹھتے ہیں تو انسان سانس نہیں لے سکتا, درخت تو ہے ہی کوئی نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ کرٹیسزم کرنے کے بجائے یہ سوچنا چاہیے کہ ہم نے کیا اپنے حصے کا درخت لگایا. 22 کروڑ عوام ہے, اگر ہر شخص اپنے حصے کا ایک درخت لگا لے تو میں سمجھتی ہوں بلین ٹری سونامی کا ہمارا ٹارگٹ پورا ہو جائے گا. انیشیٹو یہ ہے کہ ابھی ہم انشاءاللہ چونکہ ہمارا مونسون سیزن ابھی سٹارٹ ہے, ہم اس کیپشن کے اندر ابھی ہم جا رہے ہیں, پرائم منسٹر عمران خان ہمیں ابھی وہ ڈیٹ دینے والے ہیں, تو ہم پلانٹ فار پاکستان سے اس کو 10 بلین ٹری سونامی کو, اور اس کا جو ہم نے کیپشن رکھا ہے یا جو ہم نے تھیم رکھی ہے وہ ہم نے ایسا رکھا ہے کہ پاکستان کمز انڈر 10 بلین, پاکستان کمز ٹوگیدر انڈر 10 بلین ٹری سونامی. اور یہ صبح نے ہمارے ساتھ کرنا ہے. ایلوکیشن آف بجٹ 7.8 بلین ہم نے فرسٹ ADB میں رکھا ہوا ہے. یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا بجٹ ہے کہ جو کہ کلائمیٹ چینج کے لیے ایلوکیٹ ہوا ہے. یہ انشاءاللہ ہر سال جو ہے یہ امپروو بھی ہوتا جائے گا, اور اس میں سول سوسائٹی بھی ہمارے ساتھ آئے گی. تو 7.8 بلین ہے. ٹھیک ہے, گاٹ اٹ, ٹھیک ہے, I have got your point. بہت بہت شکریہ. وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی صاحبہ اس حوالے سے گفتگو فرمانے کے لیے ہمارے ساتھ موجود تھی. ایک اچھا اقدام ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو کہ آج اس کا اعلان بھی کیا گیا ہے اس کابینہ اجلاس میں, لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے آلٹرنیٹو جس طریقے سے زرتاج گل صاحبہ بھی اس حوالے سے گفتگو فرما رہی تھی, وہ بتا رہی تھی کیا واقعی وہ آلٹرنیٹوز دیے جائیں گے, اور وہ واقعی کیا عوام کے لیے, جو کہ عوام دوست پارٹی جسے کہا جاتا ہے تحریک انصاف کی جانب سے کہ عوام دوست پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف, تو کیا واقعی انہیں سپورٹ کرنے کے لیے کیا فرینڈلی پاکٹ فرینڈلی یہ آلٹرنیٹوز ہوں گے یا نہیں عوام کے لیے. بہرحال اسی موضوع پر بات کرنے کے لیے ماہر ماحولیات بھی ہمارے ساتھ توفیق پاشا مراج صاحب بھی موجود ہوں گے بریک کے بعد, بٹ وی آر ٹیکنگ اے شارٹ بریک ہوئے ہیں. اسٹے ود اس, یو آر واچنگ The Sun. ویلکم بیک ناظرین. تو جس طریقے سے بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے, وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی یعنی کہ زرتاج گل صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی, اور یہی گفتگو فرما رہی تھی کہ ڈیفینیٹلی اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پولیتھین بیگز جتنا ڈینجر کازنگ ہے, اور اسے ایک اچھا اقدام ہے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کیا گیا, اور اسلام آباد میں اس پولیتھین بیگز کو بین کیا گیا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت ماہر ماحولیات توفیق پاشا مراج صاحب بھی ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کریں گے اس موضوع پہ. السلام علیکم توفیق پاشا مراج صاحب, بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کے لیے صاحب. وعلیکم السلام جی, تھینک یو فار ہیونگ می. تھینک یو. توفیق صاحب بتائیے گا, آپ تو چونکہ اس سلسلے میں کیمپینز بھی چلاتے رہے ہیں اور ایک اچھا اقدام ہے جسے یقینی طور پر آپ پروموٹ کرتے رہے ہیں, پہلے تو تھوڑا سا ذرا ناظرین کو اس حوالے سے اس کانٹیکسٹ میں ایکسپلین کیجیے گا کہ ہاؤ ڈینجر کازنگ دیز پولیتھین بیگز آر, بیکاز اسٹل یہ صرف اسلام آباد میں بین کیے گئے ہیں, جبکہ اگر اوور آل سٹیز کے حوالے سے بھی بات کی جائے تو یقینی طور پر جو ناظرین دیکھ رہے ہیں اس وقت انہیں بھی یہ انفارمیشن جا سکے کہ کتنے ڈینجر کازنگ ہے یہ, اگر ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے بات کی جائے, کلائمیٹک چینجز کے حوالے سے بات کی جائے. دیکھیں پولیتھین بیگز جو ہیں اب اسلام آباد میں بین ہو رہی ہیں جی. وہ کراچی میں بھی کچھ علاقے ہیں, کلفٹن کنٹونمنٹ بورڈ کے ایریا میں جو ہے وہ انہوں نے بین کر دیا تھا. سندھ حکومت نے بھی کچھ عرصے پہلے بین لگائی تھی کوئی پرٹیکولر تھکنیس کی پولیتھین بیگز بھی. دنیا بھر میں پولیتھین بیگز پہ یہ جو پولی بیگ ہے خاص طور پہ, اس پہ تو دنیا بھر میں بین لگ رہا ہے, کیونکہ یہ ہمارے لیے نیوسنس ہو گئی ہے. کسی کو بتانے کی اگر ضرورت ہے کہ جی پولیتھین بیگ آپ کی صحت کے لیے اور ماحول کے لیے خراب ہے, تو میں سمجھتا ہوں وہ انسان جو ہے نا وہ جاگا ہوا نہیں ہے. آپ آنکھیں کھول کر کے کہیں بھی دیکھ لیں. لیکن توفیق پاشا مراج صاحب, جتنا استعمال اس کا کیا جا رہا ہے واقعی یہ لگ رہا ہے کہ جاگ نہیں رہے وہ انسان جو اس کا استعمال ابھی بھی تواتر کے ساتھ کر رہے ہیں. دیکھیں یہ تو اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ یہ پولیتھین بیگ ہماری زندگی میں جب آیا تو ایک کنوینئنس بن کے آیا کہ آپ کی زندگی کو اس نے تھوڑا سا آسان کر دیا, لیکن جتنا اس نے آسان کیا اس کے 1000 گنا زیادہ اس نے آپ کا نقصان کیا. بالکل. دیکھیں آج سے 25 سال پہلے 30 سال پہلے جب پولیتھین بیگ نہیں تھی تو ہم گزارا کر رہے تھے نا, ہم وہ سارے کام کر رہے تھے جو آج ہم کر رہے ہیں پولیتھین بیگ کے ساتھ, ہم اس وقت بغیر پولیتھین بیگ کے کر رہے تھے. کچھ چیزوں میں تھوڑا سا ہمیں ذرا سا ایکسٹرا ایفرٹ لینا ہوتا تھا. اگر ہم یہ
25-30 साल पहले पॉलिथीन बैग नहीं आई होती तो हम वही चीजें जो हम पहले यूज कर रहे थे डेफिनेटली उन्हीं को यूज करते रहते और शायद उनको थोड़ा सा बेहतर बना देते। सही। तो इसमें तो बहुत सारी मैं आपको मिसालें दे सकता हूँ। और बिल्कुल, मैं आना चाह रही थी इस सवाल के साथ आपकी जानिब तौफीक पाशा मुराद साहब के, क्या ऑल्टरनेटिव्स हैं जो कि अगर पॉलीथीन बैग्स का चूंकि इस्तेमाल अब इतना ज़्यादा है कि यकीनी तौर पर उसका ऑल्टरनेट भी अब तलाश करना एक ज़रूरी है। बट स्टिल द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, वुड दे बी रियली अ पॉकेट फ्रेंडली फॉर द पीपल? देखिए पहले भी तो हम इस्तेमाल कर रहे थे ना जी, और पहले तो जमाना और था। आप इन चीजें तो आपकी ये रोजमर्रा की जिंदगी में थी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। देखें, आप किसी को घर से भेजते हैं कि दही ले आओ, वो जाता है दुकान पे, वो दही बंदा तोल के एक थैली में बांधता है और फिर उस थैली को एक शॉपिंग बैग में डाल के आपको पकड़ा देता है। एक पाव दही के लिए तो आप 2 थैलियां इस्तेमाल करते हैं। उसके बजाय जब आप किसी को भेज रहे हो दही लेने के लिए तो उसको पैसों के साथ में एक छोटा डिब्बा दे देना बिल्कुल, और कह दे इस डिब्बे में ले आओ। अब ये कौन सी मुश्किल वाली बात है? हम जब सब्जी वाले के पास और फल वाले के पास जाते हैं तो हम अगर हफ्ते की शॉपिंग कर रहे होते हैं, हम 10-12 थैलियां वापस ला रहे होते हैं। आप अपनी टोकरी ले जाएं ना, टोकरी में डलवा दें, कपड़े के थैले कर लें। हम पहले भी तो इस्तेमाल करते थे। ठीक है सर, शॉर्टली तौफीक पाशा मुराद साहब ये भी बताइएगा कि इम्प्लीमेंटेशन कितना आप प्रैक्टिकल देख पा रहे हैं? आप ज़ाहिर चैलेंजेस, चूंकि आप ऑलरेडी इस सिलसिले में कैंपेन्स चला चुके हैं, इम्प्लीमेंटेशन क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं सर? देखें, इंसान की एक बार जब आदत किसी चीज की लग जाती है उससे छुड़ाना काफी मुश्किल हो जाता है। बिल्कुल। लेकिन इसमें इंसान की अपनी बेहतरी है। मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा जरूरी है। बैन के साथ में आपको जरूरी ये है कि आप पब्लिक को इसके बारे में, ऑल्टरनेटिव्स के बारे में एजुकेट करें। एक कंप्लीट मैं तो ये बार बार लोगों से कह रहा हूँ कि एक कंप्लीट मीडिया जिसमें सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, स्कूल्स, कॉलेजेस, हर जगह पे जो है लोगों को सिखाया जाए। बिल्कुल, अवेयरनेस कॉज लैक ऑफ अवेयरनेस भी मे बी लीडिंग टू द मेजर रेजिस्टेंस इस कॉज की जानिब, इस कॉज को प्रमोट करने की जानिब। बहरहाल इस मौजू पर, चूंकि ये मौजू खत्म नहीं हुआ, इस पर तफसीलन बात करते रहे, गुफ्तगू होती रहेगी इस सिलसिले में। बात इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त चूंकि यहाँ पर खत्म होता है, मुझे दीजिएगा इजाजत। अल्लाह हाफिज।